پھر آگے دیر سویدہ مصطلفہ کا میدان مسجد مشعر الحرام اس کے بعد وہاں سے وہ چھوٹے چھوٹے کنکر بھی دیکھیں گے جو حاجی مصطلفہ سے اٹھا کے مینا میں جبرات شیطانوں کو مارتے ہیں نیو مینا کی زیارت کروں گا نیو مینا کے بعد وادی محسر کی زیارت کروں گا وہ مقام بھی دکھوں گا جہاں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لا کے فرمایا گیا کہ اللہ کا حکم ہے آپ کو قربان کیے جائے اور وہاں جا کے حیرت انگیز والے بات بھی دوں گا اس کے ساتھ ساتھ آگے بڑھیں گے وہ مسجد دیکھیں گے جس مسجد کے اندر 70 انبیاء نے نماز ادا کی ایک روایت کے مطابق اس مسجد کی جگہ 70 انبیاء کی قبریں تھی ایک روایت کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کی قبر بھی اسی مسجد کی جگہ وہ مسجد دیکھیں گے اس کے بعد جبرات شیطان دیکھیں گے پھر جبل نور پہاڑ دیکھیں گے جنت المعلیٰ کا مقام دیکھیں گے مسجد جن مسجد فتح اور مسجد شجر کی زیارت کرواؤں گا تو انشاءاللہ اگر آپ کی توجہ ہوگی تو آپ کو ہر زیارت کے متعلق گہرائی تک عرض کرنے کی کوشش کروں گا اگر جیسے ابھی سن رہے ہیں اسی طریقے سے سنتے رہیں گے تو انشاءاللہ پھر تھوڑے تھوڑے پوائنٹ کیا مطلب کیا مدد اتاری
طرح اتاری نبی پاک فرماتے ہیں مار کے اندر رکھ لے اللہ کے حکم سے مکڑی آ کے تالا لگا دیتی ہے تو مکڑی آ کے گھونسلا بنا کے اندر دے دیتی ہے راستے غار کے دروازے پہ پہنچ گیا ایک کہنے لگا اندر ہوں گے جب رب کسی کی مدد کرتا ہے تو بڑے سے بڑے کافروں کے اندر پر پردے پڑ جاتے ہیں کیوں وَقَلِمَتُ اللَّهِ الْعُلْيَا اللہ ہی کا بول بالا تھا اللہ ہی کا بول بالا ہے اور قیامت تک انشاءاللہ اللہ ہی کا بول بالا رہے گا اللہ عزیز الحکیم کیونکہ وہ غالب حکمت والا ہے آئیے میں کر یاد آپ سبھی جبل رحمت پہاڑ کی زیارت کر کے آئے ہیں تو جو میں نے باتیں بتائی تھی اب پتہ چلتا ہے کہ کون گونج ڈال کے بتاتا ہے اب بولیں گے تو مزہ آئے گا نا چار باتیں میں نے بتائی تھی وہ کون کون سی تھی ذرا بولیں گے حضرت آدم علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی تھی بس ایک آپ نے بتا دیا پیچھے سے کوئی اور بولے گا ماہوا آدم علیہ السلام کا دونوں کا ملاپ ہوا جی ملاقات ہوئی تھی ماشاء اللہ چلو یعنی اتنا ہے کہ میرے بولنے کا آپ نے جو بول کہتے ہیں نا وہ ڈال دیا کہ بول دیا یہ مسجد نمرہ دیکھے اپنے لیفٹ ہینڈ میں مسجد نمرہ اس کی بھی چار باتیں عرض کی تھیں کون کون سی مجھے نے جو حرام پڑھا دیا حج میں ذرا سا پوچھتا ہے جی حج کا خطبہ ہوتا ہے اور کوئی دو نام دو چیزوں بڑی آسان ہے ایک اس کا نام مسجد نمرہ دوسرا اس کے اندر کتنے لوگ نماز ادا کر سکتے ہیں دیکھیں کتنی مینار والی یہ مسجد ہے مینار کاؤنٹ کرے ذرا 1 2 3 4 مینار کاؤنٹ کرے ذرا سبھی چھ بات کرتے ہیں کم و بیش تو نہیں ہے چھ ہی ہے تو آئیے ایک دعا پڑھتے ہیں اس مسجد کو دیکھیں آئیے مل کے پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذی فرض علیک القرآن لرادک الی معاد میں اپنے الفاظ میں دعائیہ کلمات بولوں گا آپ سبھی نے آمین بول دینا ہے یا اللہ جس طرح آج ہم سب بغیر احرام کے یہاں آئے ہیں 9 ذی الحجہ کو احرام کی حالت میں اسی میدان میں وقوف عرفہ کرنے کے لیے آنے کی توفیق عطا فرما اور اس مسجد نمرہ کے اندر نماز پڑھنے کی سعادت نصیب فرما اور مسجد بابری کے حوالے سے جو فیصلہ ہے یا اللہ اس کو مسلمانوں کے حق میں عطا فرما اور جو بھی مسلمانوں کے خلاف سازشی کر رہے ہیں تیری عبادت گاہوں کو بند کرنے کی اس کے علاوہ جی 6 لاکھ اور کوئی 5 لاکھ اور کوئی 7 لاکھ اور کوئی 24,000 اور کوئی
ये देखिए जो मीनार दो हैं, जिस तरफ दो मीनार नजर आ रहे हैं, ये अराफात से बाहर की तरफ आते हैं। किस तरफ आते हैं? बाहर की तरफ। और चार मीनार वाला हिस्सा अराफात की तरफ है। बात समझ आई? तो इस मस्जिद के अंदर सारे जज कराम मस्जिद के अंदर नहीं होते, चंद लाख अंदर होते हैं, बाकी सारे बाहर इस मैदान में होते हैं। ठीक है, अब आप तुक्का लगाएं कि कितने पढ़ सकते हैं। इधर से भी कुछ बोलेंगे आप? पहले आए हैं आप मोरा के लिए? हज करके दिन है, हज करके गए हैं माशाल्लाह। तब आपके साथ गाइड कोई नहीं था? ज़ियारत की थी आपने? बाबा जी बहुत सारे, अभी आपसे पूछू ना शादी के पहले की बातें, वो भी आप बता देंगे। ये बात आपको नहीं मालूम कि काफी 12 साल हो गए हैं, और वो अगर मैं 30 साल 25 साल पहले की पूछी तो वो आप बताएंगे। हाँ कुछ कुछ याद रह जाती है, कुछ नहीं रहते हैं। लेकिन जो मैं आज बताऊंगा इंशाल्लाह ये आपको भूलनी नहीं चाहिए। जो बता रहा हूँ ये आपके पास अमानत है, आपने जाके कम से कम एक एक बंदे को जरूर बताएंगे, जिसको मर्जी बताएं। ठीक है, एक एक फर्द को जरूर बताएंगे। अगर कोई किसी को नहीं बताएगा ना, तो मेरा नंबर आपके पास है, आप मुझे ही बता दें। और मैं जानता हूँ मुझे तो बताने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, इसीलिए आप याद रखेंगे, किसी न किसी को बता देंगे। तो ये सदका जारी है। फिर वो जैसे मोहल्ले में बीबियां आती हैं, गए तो रूह कांप गई कि कयामत के दिन जब यहाँ आएंगे तो क्या हाल होगा। फिर सवाब भी है, और इंशाल्लाह सुनने वाले का ईमान बढ़ेगा। यार ये देख के तो मैं भी जाके देख के हूँ। ठीक है, आप जब ये बातें करेंगे ना, तो सुनने वाले का क्या दिल करेगा, ये देख के मैं भी देख के हूँ। तो अक्सर आते हैं तो हाजिया के हमारे में होते हैं ना, सवाल करते हैं कादी साहब वो जगह किधर है। मैंने कहा कौन सी? कुछ वो जो किताबों में हमने पढ़ी है, वो हमें आज ही गए थे, उन्होंने बताया, हम देख के आए हैं। मुझे बात कहते हैं वो बताएं जहाँ नबी पाक का सीना मुबारक चाक हुआ, वो किधर हम देख के आए हैं। मैंने कहा वो तो तैफ से बनू साद के अंदर है, और वो तो अब हुकूमत वहां नहीं जाने देती। यानी ये बातें किधर से? पहले जो हाजी आते थे वो देख के जाते थे, वो जाके ये बातें बताते। हम मायने ले लिया ना, अब तो भावनगर आई चलता रहे।
ایک گھنٹے سے فلائٹ کا سفر ہے. قربان جاؤں حضرت سیدنا ابوبکر صدیق کی عظمت پر آپ نے اللہ کے نبی کو کندھوں پہ بٹھا کے پہاڑ کا سفر کرایا. ایک روایت کے مطابق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس پہاڑ لے کے آتا تھا یہ سیرا بھی ابوبکر صدیق کے سر جاتا ہے. آج کی ایک بیٹی تھی جس کا نام تھا اسما بنت ابی بکر, جن کی عمر روایتوں میں 12 سے 13 سال ملتی ہے. وہ 12 سے 13 سال کی بچی پیدل چل کے صبح و شام حرم کے پاس سے اللہ کے نبی کے لیے پہاڑ پر کھڑے رہے گا. ایک روایت کے مطابق ہر روز بکری کا دانا دودھ بھی پیش کیا جاتا تھا. یہ سیرا کس کے ساتھ جاتا ہے؟ یہ سیرا بھی ابوبکر صدیق کے ساتھ جاتا ہے کہ آپ کا ایک غلام تھا جس کا نام تھا عامر بن زہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہر روز شام کو لوگ بکری لے کے گھروں کو جاتے, وہ بکریاں لے کے پہاڑ پہ آیا تھا, دودھ نکالتا, ابوبکر صدیق کو پیش کرتا, آپ اللہ کے نبی کو پیش کر دیا کرتے. آپ نے رابع سے ایک واقعہ سنا ہوگا کہ ابوبکر صدیق کو سانپ نے ڈنگ کیا, اللہ کریم نے شفا عطا فرمائی. وہ واقعہ کس غار کا ہے؟ وہ واقعہ بھی اسی غار ثور کا ہے. شفا کیسے ہوئی؟ میرے اور آپ کے نبی کے جواب لگے اللہ کریم نے شفا عطا فرمائی. اکثر میں ایک پنجابی کا شعر